मंगया करो अल्लाह को दुआ, या अल्लाह महफल ये नहीं को मैं आया हूँ तो अल्लाह माफ़ी दे, ये इन बुज़ुर्गों की बरकतें हैं सारी। किबला पीर साहब हैं, खलीफा साहब, सारे इतने इतने सोहने लोग हैं, तो दुआ कराया करो अल्लाह कलियां रोन दी भी तौफीक अता फरमाए, कलियां रोन दी भी तौफीक। सरगी होए है सारे सुते होने जैसी कितने नुकरे लग के रोंदे हुई है, दुआ करो। और कुर्बान जाऊँ, ये एक बुज़ुर्ग हैं अल्लाह, जिन्होंने अपना वो क्या करते थे कि वो ना सारी रात इबादत करते थे, ठीक है जी। तो ज़ाहिर है बीबी साहबा वक्त अखीरा उठती थी, जब नमाज फजर में थोड़ा सा वक्त रह जाता था, फिर वो क्या करते थे, खुद को छुपाने के लिए ना जाके चारपाई पे लेट जाते थे। तो बीबी ने जो जना फजर वेले उन्होंने ला ला के ठाना, ओए उठो जी हूँ फजर ते पढ़ लो, उन्होंने उठ के ना उफ उफ जाके तो फजर पढ़नी। बीबी ने अक्सर उनको ताने देने, वो खुदा दा खौफ खाओ कोई, ये सारी रात सोते रहते, ठीक है। अपने नफ्स को हजरत जी ये चोट करते थे ना हजरत। एक दिन क्या हुआ हजरत, वो हजरत ना छुप के इबादत कर रहे थे, तो बीबी साहबा को हजरत हुई तो उठी, तो गुजरी तो क्या रो रही हैं, या अल्लाह ए तेरा मेरा भेत है, इन्हू खोली ना किसी, हाय इन्हू खोली ना किसी, ए तेरा मेरा राज है, इन्हू खोली ना किसी। मैं चाहना मेरा तेरे और मेरे मोहब्बत का एक ताल्लुक है, किसी से खुले ना। बीबी साहबा और देख लिया, बड़ी हैरान हुई, ठीक है। सुबह जब खाना दिया ना, तो खाना रख के ना, वो जैसे औरतों का मिजाज होता है, छेड़ते हुए कहती हाँ तुसी तो बड़ी देर का छुपान डे ना, उन्हें रात पता लग गया है। आप तो छुपा रहे थे, मुझे पता लग गया रात को। तो कहते क्या पता लग गया? उसने कहा आपका और जो आपके रब का ताल्लुक है। कहते क्या वाकईतन तूने देखा? कहती मैंने देखा जब आप अल्लाह से कह रहे थे या अल्लाह जरा तेरा मेरा ताल्लुक है इनू राज ही रहन दे। तो क्या किया, अल्लाह के हुजूर दुआ की, अल्लाह हूँ राज खुल गया, हूँ अपने मुहिब नू अपने कोल बुला लिया। उलखे हजरत का वहाँ विसाल हो गया, वहाँ विसाल हो। इसलिए कोशिश करो हजरत कोई एक ऐसा अथरू हो जिहदे उस तो अलावा और कोई गवाह ना हो। हालांकि रामन कातिबीन और बड़े सिलसिले हैं, लेकिन मैं इनकी नफी कर रहा हूँ, मैं इनकी नफी कर, कोई गवाह ना हो। मेरा तो सिर्फ ही मामला छुप के हजरत को सरगी कोई मामला इस तरह का बना हुआ है। इंशाअल्लाह फिर देखो अल्लाह करम कितना करता है। ये हजरत बाबा फरीद अलैहिर्रहमा फरमाते हैं कि मुझे कुतुब साहब ने सैर व सियाहत का हुक्म दिया। बड़ा मामला है हजरत, क्योंकि हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं कि मैं डायरेक्ट नहीं गया कुतुब साहब के पास। अब फरमाते मैं तो सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती मेरी की बारगाह में मुरीद होने के लिए गया था। कहते जब गया तो ख्वाजा साहब, ये देखे ना जैसे मैंने ये सोफे से टेक लगाई है, ठीक है, जैसे किबला ये मेंबर से टेक लगाए बैठे हैं, तो ज़ाहिर इसमें भी लकड़ी है, तो किबला बैठे हैं उसमें भी लकड़ी है। तो बाबा साहब फरमाते जब मैं गया ना ख्वाजा साहब की बारगाह में, तो ख्वाजा साहब एक खुश्क तने से टेक लगाए बैठे थे। तो कहते जब मैं करीब गया ना, तो कहते हैं उलमा के पास बैठो तो जुबान कंट्रोल में रखो, अल्लाह वालों के पास बैठो तो दिल कंट्रोल में रखो। कहते बस कंट्रोल में नहीं रहा कोई भी। कहते दिल में ख्याल आया भाई चंगा अल्लाह दा वली, लकड़ ना टेक लाए तो लकड़ खुश्क रह जाए, एक आधी गल हुई। कहते मैं जब बैठा ना तो हजरत ने लकड़ी पर नजर डाली, आप फरमाते हैं सर सब्ज़ो शादाब हो गई, पत्ते निकल आए, टहनियाँ निकल आई, फल पड़ गया। कहते हजरत ने फिर नजर डाली तो खुश्क हो गई। हजरत ने 2-3 बार इस तरह किया। तो कहते फिर मुझे मुखातिब करके कहते हैं ओ फरीद, वो तू फकीरी करना है या रब ना मथा लाना है? तू फकीरी करने आया या रब से जिद लगाने आया है? कहते मैं घबरा गया। मैंने हुजूर फरमान लगे जो दी मर्जी है खुश करवे तो जरूर है हरा करना है। फिर आपने फरमाया जा कुतुब के पास तेरी खबर ले। फिर आगे फिर आप फरमाते मैं खता खा गया। आप फरमाते जब दिल्ली शरीफ गया ना, तो क्योंकि मेरी तो मुलाकात नहीं थी कुतुब साहब से, तो कहते मैंने वहां जाकर पूछा भाई यहाँ कुतुबुद्दीन को नामी बुजुर्ग हैं तो मैंने उनसे मिलना है। तो लोग नहीं बुजुर्ग तो नहीं है कोई भी, वो सामने खड़े हैं, वो लड़का वो कुतुबुद्दीन। फरमाते हैं जब हजरत को देखा तो फिर दिल में ख्याल आया, मैंने कहा है भाई पीर ते मिलिया लेकिन मिलिया मुंडई मिलिया मुंडई। कहते हजरत साहब अंदर चले गए कुतुब साहब। फरमाते जब हजरत बाहर आए ना तो क्या देखते हो हजरत बूढ़े हो गए हैं और दाढ़ी मुबारक सफेद हो गई है। तो मुझे मुखातिब करके कहते फरीद हूं तेरा पीर बनने लायक होया कि नहीं होया? अल्लाह। कहते बाबा साहब कदमों में गिर गया, हजूर माफी। क्या फरमाने लगे ओए फरीद, तुझे तो सौदे से गर्ज होने चाहिए, तुझे दुकानदार से क्या लगे हैं? तो अगर सौदा ना मिलेगा तो फिर तू बात करना कि सौदा नहीं मिला, तुझे दुकानदार से क्या लगे? पीर बूढ़ा है कि जवान है या ये है या वो, तुझे क्या लगे इस बात से? तुझे तो सौदे से गर्ज होनी चाहिए। और फिर देख लो हजरत जी कुतुब साहब ने ऐसा सौदा दिया, आज भी हक फरीद हो रहा है। अल्लाह हक
فرید یا فرید یا فرید. آج بھی حضرت کالے میڈے کپڑے کالا میڈا فیس گناہی بھریا میں پھراں لوگ کہن درویش. اٹھ فریدہ ستیا تیری داڑھی آیا بور اگا آ گیا نڑے پچھا رہ گئی دور. اٹھ فریدہ ستیا تے چاڑو دے مسید وہ تو ستا رب جاگدا تیری ڈاڑے نال پرید. دیکھ لو پھر کس طرح نہ سودا دیتا ہے قطب صاحب نے پھر عنایت کیا کر دیا. وہ بابا صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے سیر و سیاحت کا حکم ہوا تو آپ فرماتے ہیں میں ایک جگہ گیا اور اس وقت مجھے ایک روحانی مسئلہ بھی درپیش تھا. تو آپ فرماتے ہیں میں نے پوچھا اس علاقے میں جا کے بھائی یہاں کو مرد رہتا ہے تو جو ہے نا انہوں نے کہا بھائی ایتھے تے کوئی نہیں اس سامنے ایک پہاڑ ہے تو دی غار وچ ایک بزرگ جڑے نے نا اللہ دی یاد چ مشغول نے. تو حضرت بابا صاحب فرماتے میں اس پہاڑ پہ گیا تو آپ فرماتے جب میں پہاڑ کی غار پہ پہنچا نا تو کیا دیکھا کہ غار کے منہ پہ ایک ٹانگ کٹی پڑی ہے, اس پہ گوشت پوست کوئی نہیں, خشک ہو گئی ہے ساری. تو خیر آپ فرماتے جب میں اندر گیا نا تو حضرت نے وہ گدڑی اوڑھ رکھی تھی جو صوفیہ کا مخصوص لباس ہے. تو کہتے مجھے نہیں اندازہ ہوا وہ جو مجھے مسئلہ تھا حضرت نے والدی فرما دیا. تو آپ فرماتے جب میں نکلنے لگا نا تو کیونکہ سنت ہے اپنے مہمان کو دروازے تک رخصت کرنے جاؤں, کہتے حضرت اٹھے مجھے غار کے منہ تک چھوڑنے جانے کے لیے تو دیکھا تو حضرت صاحب کی بھی ٹانگ کوئی نہیں. کہتے میرے دل میں خیال آیا باہر والی اور اندر والی یہ کوئی ایک ہی تو نہیں معاملہ. کہتے میں نے بڑے ڈرتے ڈرتے عرض کی حضرت ایک ٹانگ آپ کی بھی کوئی نہیں, ایک باہر بھی کٹی پڑی ہے تو یہ کیا راز ہے. تو آپ فرماتے رو پڑے اور فرمانے لگے فرید میں یہاں مجاہدہ کر رہا تھا اللہ کا قرب پانے کے لیے, بس آزمائش آ گئی اور ہمیشہ دعا کیا کرو اپنے لیے اللہ کے حضور آسانیاں مانگو یا اللہ سان نہ آزمائیں گے یا اللہ سان نہ کسی امتحان چھپائیں گے, ہمیشہ آسانیاں مانگو. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر, ہمیشہ آسانی. دعوے سے بچو, دعویٰ بڑی بری شے ہے, بندے نو بڑا برا پسند ہے. ہمیشہ معافی مانگو, ہمیشہ معافی مانگو. آپ فرماتے آزمائش آ گئی. کہتے ہیں 7 دن نا تواتر سے بارش ہوئی, غار میں اتنی ٹھنڈ ہو گئی مجھے لگ رہا تھا کہ یہ سردی میری جان لے لے گی. آپ فرماتے خیر کرم ہوا 8ویں دن دھوپ نکلی. آپ فرماتے میں غار کے منہ پہ بیٹھا نا سورج کی دھوپ سے اپنے وجود کو گرم کر رہا تھا. تو فرماتے ہیں آزمائش اس طرح ہوئی کہ میرے پاس سے ایک دوشیزہ گزری, ایک عورت گزری بڑی حسین و جمیل, اور آپ فرماتے میری نظر اس کے چہرے پہ پڑ گئی تو ایک نظر ہی کام کر گئی. مجھے اتنی سونی لگی کہ میرا جی چاہ کے پیچھے جاؤں پھر دیکھوں اس کو, لیکن مت ماری گئی نا حضرت, شیطان غالب آ گیا, عقل نے کام ہی نہیں کیا. اس پہاڑ پہ تو عورت کا بھی آنا ناممکن ہے, بندے کا بھی آنا بڑا مشکل ہے, تو عورت کہاں سے آ گئی, لیکن بس شیطان غلبہ کر گیا. آپ فرماتے ہیں میں جو ہے نا شیوت کے سامنے جو ہے نا میں مغلوب ہو گیا, وہ مجھ پہ غالب آ گئی. اور آپ فرماتے ہیں میں اٹھا اور اس عورت کی جانب جانے کے لیے نا غار سے دایاں پاؤں سب سے پہلے باہر نکالا. تو دایاں پاؤں نکالا تو غیب سے آواز کیا آئی, واہ بھائی واہ, عشق دے دعوے ساڈے نال تے جاندے گیراں پیچھے. ہائے ہائے عشق دے دعوے ساڈے نال تے جاندے گیراں پیچھے. فرماتے یہی قدم ہے جو سب سے پہلے غیر کی جانب بڑھا تھا, میں نے اپنے ہاتھ سے ہی کاٹ لیا اس کو. عاشقی کو سوکھا کم تے نہیں ان ڈٹھے ہاں جدی تانگ دلانے اتے بن ملے ہوں جدی یاری. لیکن نظریہ اسی کے لیے مشکل ہے جس کا بھی لگا نہیں ہے, جس کی لگ گئی اس کو کیا مشکل, اس کو تو مزے آتے ہیں. پھر اسی کے لیے خواجہ صاحب ہے نا حضرت خواجہ میرے بابا جی خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالی, کیونکہ بچپن میں ہی حضرت جو ہے نا یتیم ہو گئے, والد صاحب کا سایہ سر سے اٹھ گیا, دادا نے کفالت کی وہ بھی بڑی جلدی انتقال فرما, نانا جان نے کفالت کی وہ بھی بڑی جلدی انتقال. یہ اللہ کا راز ہے حضرت, جس کو اللہ نے اپنا کرنا ہو پھر اللہ اس کو کسی کا بھی نہیں ہونے دیتا, پھر کسی کو بھی نہیں ہونے دیتا. وہ آپ فرماتے ہیں پھر فقر و فاقہ آیا, لیکن سید تھے حضرت جی اور غیور لوگ تھے, اوریجنل پیور 100% سید تھے, غیور لوگ, مانگا مونگا نہیں کوئی بھی. والدہ صاحبہ نے وہ چرخہ چلانا شروع کیا, وہ جناب سود کتتا, وہ کپڑا بنتا, وہ بازار بکنے جاتا اور سیدوں کے گھروں میں چولہا جلتا. تو بابا صاحب فرماتے ہیں خواجہ صاحب فرماتے ہیں میرا بھی بچپن ہی تھا, کئی دنوں کا میں بھوکا تھا. تو آپ فرماتے ہیں میں جب بھوک برداشت نہیں ہوئی اماں جان کے حضور حاضر ہوا, ان کے دوپٹے کا پلو پکڑ کے میں نے عرض کی اماں جی, کیونکہ بچپن میں نا خواجہ صاحب کو بابا نظام کہا کرتے تھے. وہ فرماتی ہیں بابا نظام, کہتے ہیں میں نے عرض کی اماں بھوکا ہوں کچھ کھانے کو دو. تو
فرماتی بابا نظام صبر کر اسی اللہ دے پرونے ہیں، صبر کر اسی اللہ دے پرونے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں شکر نے اتنا مزہ دیا، آپ فرماتے ہیں میں کتنے کتنے دن مزے لیتا رہا، اے نظام الدین تو اللہ دا پرونا، تو کہاں وہ کہاں، انڈٹھیاں جدی تانگ دلانو تے بن ملیوں جدی یاری۔ والدہ صاحبہ کو پتا تھا کہ خواجہ صاحب بھوکے ہیں، والدہ صاحبہ نے رات دن نیک کیا، وہ جناب سود کا چرخہ چلایا، وہ کپڑا بن گیا، خادمہ کو کہا جا بازار بیچ گیا، میرا نظام بھوک ہے۔ وہ کھانا آیا تو بابا حضرت خواجہ صاحب فرماتے ہیں کہ وہ منجم نے کھانا رکھا اور مجھے بلا کے کہتی ہیں نظام الدین کھا جنا کھانے۔ آپ فرماتے ہیں مجھے وہ کھانا اتنا برا لگا نا، میں نے کہا ماں جی کھانا کدوں مکے گا تو پھر کیوں یار دے پرونے بنا گیا۔ یہ حضرت یہ انہیں کو مشکل لگتا ہے جن کی لگی نہیں ہے، جن کی لگ جاتی ہے ان کو تو پھر مزہ آتا ہے حضرت۔ انڈٹھیاں جدی تام دلانو اتے بن ملیوں جدی یاری، بن زلفوں جدا قیدی دو جگ، بن نینا مست خماری، بن ہجروں جدی یاد ستاوے، بن صورت خلق پجاری، آزم اوس دی حمد کی لکھاں میری حمد و دے کس کاری، گاہ مٹی پہ اگا دیتا ہے گھاس ہری سی، پانی سے بنا دیتا ہے تصویر پری۔